السلام علیکم ناظرین، دا انفارمیٹیو ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ گلوکارہ رابعہ پیرزادہ نے اپنی نازیبہ اور غیر اخلاقی ویڈیو لیکس ہونے کے بعد شوبز سے کنارہ کشی اختیار کر لی۔ گلوکارہ رابعہ پیرزادہ دوسروں پر تنقید کرنے کے باعث خبروں کی زینت بنتی رہتی ہے، لیکن گزشتہ ہفتے گلوکارہ کی نازیبہ اور غیر اخلاقی ویڈیوز وائرل ہوئی تھی، جس کے بعد وہ ٹویٹر پر ٹاپ ٹرینڈ بھی بن گئی تھی۔ رابعہ پیرزادہ کی ویڈیو وائرل ہونے کے بعد ان کے موقف کا مداحوں کی جانب سے انتظار کیا جا رہا تھا۔ گلوکارہ نے ٹویٹر کے ذریعے کہا تھا کہ جو بندہ دنیا میں کسی بندے کی پردہ پوشی کرے گا، اللہ عزوجل قیامت کے دن اس کی پردہ پوشی فرمائے گا۔ اب گلوکارہ نے ٹویٹر پر ہی شوبز سے کنارہ کشی اختیار کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا، میں رابعہ پیرزادہ شوبز سے کنارہ کشی اختیار کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ میرے گناہوں کو معاف کرے اور میرے حق میں لوگوں کا دل نرم کرے۔ رابعہ پیرزادہ نے اپنے ٹویٹ کے آخر میں قرآنی آیت بھی لکھی کہ عزت اور ذلت دینے والا صرف اللہ ہی ہے۔ اسی طرح سے دلچسپ وجہ ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ Brother, it's caught in the crossfire.